नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। सूरह मोमिनून आयत नंबर 33 से 50 तक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालल मलउ, और कहा सरदारों ने, मिन कौमिही, उसकी कौम में से, अल्लज़ीना, जिन्होंने कफ़रू, कुफ़र किया, वकज़्ज़बू, और झुठलाया, बिलिक़ाइल आखिरती, आखिरत की मुलाकात को, वअतरफ़नाहुम, और हमने खुशहाल रखा था उनको। अतरफ़ा युतरिफ़ु होता है खुशहाली, इतराफ़ुन और हमने उन्हें खुशहाली दी थी, जिन लोगों को, फिल हयात दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में। वो सरदार जो उसकी कौम में से थे, यानी हमने पिछली आयत जो पढ़ी थी उसमें हमने ये पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने उनमें एक रसूल भेजा जिसने आके अपनी कौम से कहा, या कौमी इब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैर, वही वाली बात, क्या नहीं इब्दुल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की, तुम्हारा इसके सिवा कोई माबूद नहीं, क्या तुम डरते नहीं हो। तो उसके बारे में अभी हम यही बात कर रहे थे कि वो कौन से रसूल थे। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम थे, या कौम आद थी, या कौम स्वाले थी, या समूद में से कोई कौम थी। तो उस कौम के सरदारों ने कहा, उसकी कौम में से वो सरदार जिन्होंने कुफर किया था और आखिरत की मुलाकात को झुठलाने वाले थे, यानी उनका आखिरत पे भी ईमान नहीं था और वो इनकारी थे, और वो अल्लाह ने उन्हें बड़ी खुशहाली दे रखी थी दुनिया की ज़िंदगी में। उन सरदारों ने कहा, अब ये सारी बात जो है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये काला और कहा, किसने कहा, ये सारी बात अगली वही है कि उन सरदारों ने कहा जो उसकी कौम में से थे, जिन्होंने कुफर किया था, जिन्होंने आखिरत की मुलाकात को झुठलाया था, और जिनको हमने दुनिया की ज़िंदगी में खुशहाली दे रखी थी। क्या कहा उन्होंने, वो बात यहाँ से शुरू हो रही है। मा हाजा इल्ला बशरुम मिस्लुकुम, नहीं है ये मगर एक इंसान, एक बशर, मिस्लुकुम, तुम्हारी तरह। वही वाली बात जो पिछले रसूलों हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की के सरदारों ने भी यही बात की थी अपने अवाम को, इसी तरह उन्होंने भी कहा था कि ये तो एक तुम्हारी तरह का एक इंसान है, एक बशर है। मा हाज़ा इल्ला बशरुम मिस्लुकुम, ये तो एक तुम्हारी जैसा इंसान है। याकुलु मिम्मा ताकुलूना, वो खाता है उसमें से जो खाते हो तुम, उससे, इन जहाँ से तुम खाते हो वहीं से वो खाता है। व यशरबु मिम्मा तशरबून, और वो पीता है उसमें से जो तुम पीते हो। वैसा ही है, वैसा ही खाता है, वैसा ही पीता है, तुम्हारी ही तरह का एक इंसान है। वाला इन अतातुम, और अलबत्ता अगर तुम अतात करोगे, अगर तुमने कहना माना, बशरम मिस्लकुम, एक अपने ही जैसे बशर का, इंसान का, इन्नकुम इज़ल खासिरून, बेशक तुम तब तो बहुत ही खसारा पाने वाले होगे, तब तो तुम बहुत ही नुकसान उठाने वाले हो अगर अपने ही जैसे एक इंसान की तुम अतात कर रहे हो। हालांकि अगर देखा जाए तो वो सरदार खुद भी तो उनसे अतात करवाते थे, वो खुद कोई फरिश्ते तो नहीं थे, वो उन्हीं जैसे इंसान थे। लेकिन बस ये उनकी यही मंतक थी। अयाइदुकुम, क्या वो वादा देता है तुम्हें, इस्तफामिया है, सवाल वाला, क्या, वादा याइदु, वो वादा देता है, कुम तुम्हें, अन्नकुम, कि बेशक तुम, इज़ा मित्तुम, जब तुम मर जाओगे, वकुंतुम, और तुम हो जाओगे, तुराबन, मिट्टी, व इज़ामन, और हड्डियाँ, अन्नकुम, कि बेशक तुम, मुखरजून, तुम निकाले जाने वाले हो। क्या ये तुमसे ऐसे वादे करता है, ये रसूल क्या तुमसे ये वादे करता है कि जब तुम मर कर मिट्टी हो जाओगे, हड्डियां तुम्हारी गल सड़ जाएंगी और फिर तुम निकाल दिए जाओगे, फिर तुम्हें उठा लिया जाएगा। हई हाथ, बहुत ही दूर बात है, ये तो अकल से बहुत दूर बात है। हई हाथ,
नामुमकिन बात है, بعید है ये बात, है हाथ, बहुत ही दूर, बहुत ही नामुमकिन, ये तो हो ही नहीं सकता। लिमा तुअदून, जिसका तुम वादा दिए जाते हो। इन हिया, नहीं है वो, इल्ला मगर, हयातुन दुनिया, हमारी जिंदगी दुनिया की, बस यही एक जिंदगी है, यही दुनिया की जो रहना है, जितने साल यहाँ पे जीना है, बस यही जिंदगी है। नमूतु व नहया, यही हम मरते हैं और हम जीते हैं। वमा नहनु बिमबऊसीन, और नहीं है हम बिल्कुल भी उठाए जाने वाले हैं, हर किस उठाए जाने वाले नहीं, दोबारा कोई नहीं उठाएगा। जितनी देर यहाँ जिंदगी है मर जाएंगे, मर के हम मिट्टी के साथ मिल जाएंगे, हमारी हड्डियां गल सड़ जाएंगी। वही बात जो अहले मक्का भी कहते थे, आइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन आइन्ना लमबऊसून, क्या जब हम मर जाएंगे और हमारी हड्डियां गल सड़ जाएंगी, हम मिट्टी हो जाएंगे, क्या हम दोबारा भी उठाए जाएंगे? यही बात पहले रसूलों के कौमों ने भी यही बात की, तो इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात बताई जा रही है कि पहले रसूलों ने भी इसी तरह के लोगों के इल्ज़ामात और उनकी बातें सही हैं। इन हुवा इल्ला राजुलु, नहीं है वो मगर राजुलु, एक आदमी, निफ्तरा, जिसने झूठ घड़ लिया है, जिसने घड़ लिया है, इफ्तरा कर लिया है, बांध लिया है, अलल्लाहि काज़िबन, अल्लाह पर झूठ। ये तो अल्लाह के बारे में झूठी बातें क्या करते हैं। इसने अपनी नबुव्वत और रसालत के बारे में झूठ घड़ लिया है और अल्लाह से मंसूब कर दिया। इससे ये भी पता चलता है कि ये कौम भी अल्लाह की इनकारी नहीं थी, अल्लाह को मानती थी, लेकिन अल्लाह के साथ शिर्क करने वाली थी। पीछे हमने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बारे में भी यही पढ़ा था कि वो भी शिर्क करते थे, अल्लाह को तो मानते थे। वमा नहनु लहू बिमुमिनीन, और नहीं है हम इस पर ईमान लाने वाले, हम तो नहीं मानने वाले, ये तो अल्लाह के बारे में झूठी बातें करते हैं, हम इसकी बात मानने वाले नहीं हैं। क़ाला, तो रसूल ने कहा, रब्बिन्सुरनी, वही जो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे रब मेरी मदद फरमा, बिमा, इस पर के कज़्ज़बूनी, इन्होंने मुझे झुठला दिया है, इन्होंने मेरी तकज़ीब की है, इस तकज़ीब के मुकाबले में मेरी मदद फरमा। क़ाला, फरमाया, अम्मा, थोड़ी ही मुद्दत में, अम्मा कलीलिन, अन और मा मिल के बन गया अम्मा, कलीलिन, थोड़ी ही मुद्दत में, कुछ ही देर में, ला युस्बिहुन्ना, अलबत्ता ये ज़रूर हो जाएंगे, नादिमीन, शर्मिंदा, पछताने वाले। अब ये थोड़ा सा मुश्किल लगेगा तर्जुमा इसको, आप इसको बार बार दोहराएं। अन और माँ दोनों को मिलके बन गया अम्मा, ठीक है। अम्मा, अम्मा होता है उससे, उस चीज़ से, कलीलिन जो थोड़ी हो, यानी थोड़ी ही मुद्दत में, थोड़े ही टाइम में, थोड़ी ही देर में, ला युस्बिहुन्ना, इसमें दो ताकीदें हैं, एक पहली लाम ताकीद, ये लाम, और दूसरा नून सकीला, ज़रूर ब ज़रूर ये हो जाएंगे नादिमीन, पछताने वाले। फ़अख़ज़तहुम सय्यहत, तो पकड़ लिया उन्हें चीख ने, अख़ज़ याख़ुज़ु, पकड़ना, पकड़ लिया, हम उनको, अस्सय्यहत, चीख ने, एक चिंगार ने, बिलहक़्क़ि, हक़ के साथ, फ़जअलनाहु, तो हमने कर दिया उनको, बना दिया उनको, गुसाअन, कूड़ा, हमने उन्हें कूड़ा बना दिया। गुसान कहते हैं, एक तो खेत से फसल कट जाने के बाद जो पीछे भूसा रह जाता है ना, खसो खशाक पड़े रह जाते हैं, उस झाड़ झंकाड़ और कूड़े किरकट को गुसान कहा जाता है। और बाज़ औक़ात पानी के ऊपर आपने देखा होगा, कभी सैलाब आए या बहुत ज़्यादा बारिश हो, तो बारिश के ऊपर ऊपर कूड़ा तैरने लगता है, वो खसो खशाक बेवज़न सा
اسے غثاءً کہا جاتا ہے۔ فجعلناہم غثاءً، ہم نے انہیں کوڑا کرکٹ بنا دیا۔ فبعداً للقوم الظالمین، پس دوری ہے یعنی لعنت ہے اس قوم کے لیے جو ظلم کرنے والی تھی۔ فبعداً للقوم الظالمین، پس دوری ہے، پس لعنت ہے، پھٹکار ہے ان ظالموں کی قوم پر۔ ثم انشأنا، پھر ہم نے پیدا کی من بعدہم ان کے بعد قروناً آخرین، دوسری امتیں، قرن ان کی جمع قروناً، آخرین دوسری، پھر ہم نے اس کے بعد اور بہت سی قومیں پیدا کی۔ ما تسبق، نہیں آگے نکل سکتی، سبق یسبق، من امتن کوئی امت، اجلہا اپنے وقت سے، وما یستأخرون اور نہ وہ پیچھے رہ سکتے ہیں۔ کوئی قوم بھی نہ اپنے مقررہ وقت سے آگے بڑھ سکتی اور نہ ہی اسے مؤخر کر سکتی۔ ثم ارسلنا رسولنا، پھر بھیجا ہم نے اپنے رسولوں کو تترا، پے در پے، اس کے بعد پھر اور پیغمبر اور رسول آتے رہے۔ تترا، اس سارے میں بس ایک ہی لفظ لیا ہے، یہ تو بار بار آپ نے پڑھا ہے۔ پھر ارسلنا، بھیجا ہم نے، رسولنا اپنے رسولوں کو، یا پھر بھیجے ہم نے اپنے رسول، رسول کی جمع رسول، اپنے رسول، تترا پے در پے، کلما جب جا، جب بھی آیا، کلما جا جب کبھی آیا، امت رسولہا کسی امت کے پاس اس کا رسول، کلما جب کبھی جا آیا، امتن کسی امت کے پاس، رسولہا اس کا رسول، کذبوہ تو انہوں نے جھٹلایا اس کو، فاتبعنا تو ہم نے پیچھے چلتا کیا، ہم نے پیچھے لگا دیا، بعضہم ان میں سے بعض کو، بعضاً بعض کے، جب بھی کبھی کسی قوم کے پاس اس کا کوئی رسول آیا تو انہوں نے اسے جھٹلایا، تو ہم نے بھی ایک کے پیچھے دوسری قوم کو لگا دیا۔ ان کی تکذیب کے جواب میں ہم بھی ان قوموں کو یکے بعد دیگرے ہلاک کرتے چلے گئے، یعنی ایک قوم ہلاک ہوئی پھر اس کے بعد دوسری آئی، ہم پیچھے پڑھ کے آئے ہیں تفصیل سے۔ قوم عاد کے بعد پھر قوم سمود آئی، پھر ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے ہلاک کر دیا، اس طرح ایک کے بعد ایک قومیں آتی گئیں۔ وجعلناہم احادیث، اور ہم نے بنا دیا انہیں قصے کہانیاں، احادیث باتیں، ہم نے انہیں باتیں بنا دی، بس باتیں ہی رہ گئیں ان کی، قصے کہانیاں ہی رہ گئیں۔ ان قوموں کے نام اب دنیا میں کہانی اور داستانوں کی حد تک ہیں کہ قوم مدین فلاں علاقے میں تھی، قوم عاد اس علاقے میں تھی، قوم سمود اس میں تھی، عامورہ اور سدوم کی بستیاں فلاں جگہ پہ تھیں، تو یہ ساری باتیں ہی ہیں، اب کہانیاں ہی ہیں۔ فَبُعْدًا لِقَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ، بس دوری ہے، لعنت ہے، بہت پھٹکار ہے، لِقَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ اس قوم کے لیے جو ایمان نہیں لاتے۔ ثم ارسلنا، پھر ہم نے بھیجا موسیٰ علیہ السلام کو، وہارون واخاہ ہارون، اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو، بآیاتنا اپنی نشانیوں کے ساتھ، وسلطان مبین اور واضح دلائل کے ساتھ، واضح دلیلوں کے ساتھ اور نشانیاں دے کے ہم نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو بھیجا، الی فرعون و ملئہ، فرعون کی طرف اور اس کے سرداروں کی طرف، فاستکبروا تو انہوں نے تکبر کیا، وَكَانُوا قَوْمًا عَالِينَ اور تھے وہ بہت ہی سرکش لوگ، عالین بڑے متکبر، اپنے آپ کو بہت اونچا سمجھنے والے سرکش قسم کے لوگ تھے۔ فقالوا تو انہوں نے کہا، انؤمن کیا ہم ایمان لائیں، لبشرین، بشر ان کی مثنیٰ ہے، یہ دو کے لیے آتا ہے، اپنے جیسے، مثلنا اپنے جیسے دو آدمیوں پر، انؤمن الف حمزہ استفہام
کیا نؤمنو ہم ایمان لائیں لبشرین دو آدمیوں پر مثلنا جو ہمارے ہی جیسے ہیں وقومہما یہ واو جو ہے یہ اور والا نہیں ہے یہ حالیہ ہے حالانکہ ان دونوں کی قوم لنا ہماری عابدون خدمت کرنے والی ہے ایک تو یہ کہ یہ اس قوم سے ہیں جو ہمارے اطاعت گزار ہیں باز گزار ہیں یہاں عبادت کا لفظ جو ہے وہ اطاعت کے معنوں میں ہے فرعون اور اس کے درباریوں نے حضرت موسیٰ اور ہارون پر ایک اعتراض وہی کیا جو حضرت نوح حضرت ہود اور حضرت صالح کی قومیں اپنے اپنے رسولوں پر کر چکی تھی یعنی یہ کہ وہ ہماری طرح کے انسان ہیں لیکن یہاں ایک دوسرا مسئلہ بھی تھا اور یہ کہ حضرت موسیٰ اور ہارون کا تعلق اس قوم سے تھا جو فرعون کی محکوم قوم تھی بنی اسرائیل مصر میں فرعون کے غلام تھے اور وہ کیسے برداشت کر سکتا تھا کہ اس کی غلام قوم کے دو آدمی اٹھیں اور آ کے اس کے سامنے کھڑے ہو جائیں اور کہیں کہ ہماری اطاعت کریں ہم اللہ کے رسول ہیں تو یہاں پہ جو لفظ عبادت ہے اس کا مفہوم اس معنوں میں نہیں ہے جو ہمارے ذہنوں میں عبادت کا مفہوم ہوا کرتا ہے بلکہ اس سے مراد ہے کہ وہ ان کی اطاعت کرتے تھے یعنی فرعون نے اسی اطاعت کو لفظ عبادت سے تعبیر کیا چنانچہ فرعون کے اس جملے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی قوم ہماری غلام ہے ہماری اطاعت شعار ہے ہم ان پر اختیار رکھتے ہیں ہم جو چاہیں انہیں حکم دیں جیسا قانون ہم چاہیں ان پر لاگو کریں ہم چاہیں ان کے لڑکوں کو قتل کروا دیں چاہیں ان کے بیٹیوں کو زندہ رہنے دیں جیسا کہ وہ کرتے تھے یہ لوگ ہمارے غلام اور محکوم ہونے کے باعث ہمارے کسی حکم سے سرتابی کی جرات نہیں کر سکتے تو اس لیے انہوں نے یہ کہا انؤمن لبشرین مثلنا وقومہما لنا عابدون فکذبوہما تو انہوں نے ان دونوں کو جھٹلا دیا فکانوا من المہلکین تو وہ ہو گئے ہلاک کیے جانے والوں میں سے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ اور البتہ تحقیق کی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب لعلہم یہتدون تاکہ وہ ہدایت پائیں وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْیَمَ وَأُمَّهُ آیَةً اور ہم نے بنایا ابن مریم کو اور اس کی ماں کو ایک نشانی دونوں کو ایک نشانی بنایا یہ نہیں کہا کہ ہم نے مریم کو ایک الگ نشانی بنایا اس کی ماں کو الگ نشانی بنایا بلکہ کیونکہ دونوں کا بات ہی ایک تھی نا کہ حضرت مریم کے وطن سے بغیر باپ کے بچے کا پیدا ہونا ایک ہی نشانی تھی اور ہم نے بنایا ابن مریم اور اس کی ماں کو ایک نشانی وآویناہما اور ہم نے جگہ دی ان دونوں کو آوا یو وی ہوتا ہے جگہ دینا ٹھکانہ دینا وآوینا اور جگہ دی ہم نے ہما ان دونوں کو الی ربوۃ ایک بلند زمین کی طرف ایک ربوہ کہا جاتا ہے بلند زمین اونچی جگہ جیسے پوٹھوار کا علاقہ ہوتا ہے نا اونچی جگہ پہ ذات قرار و معین ذات قرار جو سکون والی تھی قرار والی تھی و معین اور جاری چشمے والی تھی اب یہ جگہ کون سی تھی اس کے بارے میں مختلف مفسرین مختلف آراء رکھتے ہیں ایک بات تو یہ ہے کہ یہ وہی ٹیلہ ہے جہاں ایک کھجور کے سائے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تھے ہو سکتا ہے کہ جب آپ کی ولادت ہوئی تو کچھ عرصہ اسی جگہ پر ماں بیٹا قیام پذیر رہے ہوں اور اسی کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہو وآویناہما الی ربوۃ ذات قرار و معین کہ وہ جگہ سکون و قرار والی بھی تھی اور چشمے والی بھی تھی جبکہ ایک اور رائے ہے جو کہ جس کا ذکر بائبل میں ملتا ہے وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جب پیدائش ہوئی اس وقت اس علاقے میں ہیرودیس بادشاہ کی حکومت تھی جو یہودی تھا دراصل رومن شہنشاہ نے اس علاقے میں اس شخص کو بادشاہ مقرر کر رکھا تھا اس بادشاہ نے ایک خواب دیکھا اور جس کی وجہ سے نجومیوں نے اس کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ تمہاری
سلطنت میں ایک ایسا بچہ پیدا ہونے والا ہے جو بڑا ہو کے تمہاری ہلاکت کا باعث بنے گا۔ بالکل ویسے ہی جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں فرعون کے دل میں ڈر بٹھا دیا گیا تھا۔ چنانچہ اس نے حکم دیا کہ اس کی سلطنت میں جو بھی لڑکا پیدا ہو اسے قتل کر دیا جائے۔ ان حالات میں حضرت مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر یہاں سے نکل گئیں اور مصر چلی گئیں، اور اس یہودی بادشاہ کے انتقال تک وہ وہیں رہیں، اور اس کے بعد اس وقت واپس آئیں جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام 10-12 سال کی عمر کو پہنچ چکے تھے۔ چنانچہ جو لوگ اس روایت کو درست سمجھتے ہیں ان کا خیال ہے کہ اپنی اس جلا وطنی کے دوران مصر میں جس جگہ پر انہوں نے قیام کیا تھا اس آیت میں اس جگہ کا ذکر کیا گیا ہے۔ باقی واللہ عالم بالصواب، اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ بہرحال یہ دونوں باتیں ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ پہلی بات بھی غلط نہیں لگتی کہ جس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے ہیں اس وقت بھی وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے چشمہ جاری کر دیا تھا اور بڑی پرسکون جگہ ان کو عطا فرمائی تھی۔ دوسری بات بھی ٹھیک ہو سکتی ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اللہم ارزقنی التفکر والتدبر بما یتلوہ لسانی من کتابک والفہم لہ والمعرفۃ بمعانی والنظر فی عجائبہ والعمل بذلک ما بقیت انک علی کل شیء قدیر۔ اللہم آنس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدی ورحمہ۔ اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام